بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. تھانہ سائیاں والا کے علاقے دارالحسان میں نامعلوم افراد نے ڈیرے پر سوئے ہوئے 65 سالہ شخص کو قتل کر دیا. چک جمرہ سے ہمارے نمائندے زاہد نفیس کے مطابق حاجی لیاقت نامی شخص کو ہاتھ پاؤں باندھ کر قتل کیا گیا. چند ماہ پہلے مقتول کی بیٹی ہما جو کہ ایک نرس تھی اس کو بھی قتل کر دیا گیا تھا. پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ نامعلوم افراد نے مقتول کو منہ میں کپڑا ڈال کر قتل کیا. تھانہ سائیاں والا پولیس نے موقع پر پہنچ کر اس سلسلہ میں کارروائی کا آغاز کر دیا ہے. مزید اس حوالے سے دیکھتے ہیں زاہد نفیس کی یہ رپورٹ. Thank you.